بسم اللہ الرحمن الرحیم پروگرام بزم حسان کے ساتھ آپ کا میزبان حسان احمد حمدانی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پروگرام بزم حسان میں ہم آپ کے بچوں کو نعت پڑھنے کے آداب اور انداز سکھائیں گے. ہر ایک بڑھ رہا ہے یہاں دامن مراد. اگر آپ اس کو اس انداز میں پڑھیں, ہر ایک بڑھ رہا ہے یہاں دامن مراد, مخلوق آ رہی ہے محمد کے شہر میں. بزم حسان میں آپ کے بچے بھی نعت سیکھ سکتے ہیں. محمد کے شہر میں